بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا معيد آمنت بالله صدق الله خالقنا العظيم محترم سامعين السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں قاری محمد الیاس آزاد ہزاروی شاذلی اپنے چینل سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں۔ اللہ رب العزت کا صفاتی نام یا معید ہو، میں نے خطبے میں پڑھا ہے، اس کی طاقت اور اس کی برکت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص گم ہو گیا ہو، گھر کا کوئی افراد بھاگ گیا ہو، اس کا پتہ نہ چلتا ہو، یا کوئی اور قیمتی چیز گم ہو گئی ہو، آپ اس صفاتی نام کو 1000 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ 7 روز کے اندر اندر وہ آدمی جو گم ہو چکا ہے واپس آ جائے گا، یا آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کس جگہ پر موجود ہے۔ اسی طرح کوئی قیمتی چیز گم ہو گئی ہے، اس کے بارے میں بھی آپ کو صحیح سراغ مل جائے گا یا وہ چیز آپ کو مل جائے گی۔ اس کے پڑھنے کے لیے کوئی ٹائم جو ہے وہ مخصوص نہیں ہے، روزانہ آپ نے 1000 مرتبہ پڑھنا ہے، جس وقت بھی آپ مرضی پڑھ لیں، لیکن 7 روز تک بلا ناغہ اس کو ضرور پڑھتے رہیں، انشاءاللہ وہ آدمی بھی واپس آ جائے گا، یا اس کے بارے میں صحیح آپ کو پتہ چل جائے گا کہ فلاں جگہ پہ موجود ہے۔ اسی طرح جو آپ کی چیز گم ہو چکی ہے، کوئی پیسہ گم ہو چکا ہے، کوئی زیور گم ہو گیا ہے، یا اور کوئی قیمتی چیز گم ہو گئی ہے، وہ بھی انشاءاللہ 7 روز کے اندر اندر مل جائے گی، یا اس کے بارے میں آپ کو صحیح پتہ چل جائے گا۔ اللہ رب العزت اس وظیفے سے بھی صحیح معنوں میں فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اسے لائک کریں، اسے شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ رب العزت ان وظائف سے صحیح معنوں میں فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب